مسلم لیگ نون کے رہنما حنیف عباسی کو اٹک جیل سے کوٹ لکھپت جیل لاہور منتقل کر دیا گیا۔ انہیں دل کی تکلیف کی وجہ سے لاہور منتقل کیا گیا ہے۔ آئی جی جیل خانہ جات پنجاب شاہد بیگ نے بتایا کہ حنیف عباسی کو اڈیالہ جیل میں قید کے دوران دل کا مسئلہ ہوا تھا، جس کی وجہ سے وہ ہسپتال میں بھی رہے۔ ہسپتال میں حنیف عباسی کو سٹنٹ بھی ڈالا گیا۔ اٹک میں کوئی بھی بڑا ہسپتال نہیں ہے، اس لیے حنیف عباسی کو کوٹ لکھپت جیل لاہور منتقل کر دیا گیا ہے۔ اظہار یونس 25 نیوز لاہور۔